آج پہلی بار وہ مجھے بھول گیا، میں اچھا محسوس نہیں کر رہا۔ مجھے تو وہ تقریباً روز ہی بھول جاتا ہے۔ میں ہر وقت اس سے باتیں کرتا رہتا ہوں اور وہ مجھ سے کرتا ہے۔ میں بھی اس سے ہر وقت بات کرنے کی کوشش کرتا ہوں لیکن وہ میری سنتا ہی نہیں۔ لیکن میرے اندر بہت سی خصوصیات ہیں، میں پیغامات بھیجتا ہوں اور وصول کرتا ہوں۔ میں تو پیغامات، خوشخبریوں اور دلکش وعدوں سے بھرا پڑا ہوں اگر وہ میرا ساتھ دے، لیکن پھر بھی اس نے مجھے دھتکار دیا۔ میں دماغ اور جسم کو مضر شعاعوں سے نقصان پہنچاتا ہوں، پھر بھی وہ مجھے نہیں چھوڑتا۔ میں اللہ کی مرضی سے روح اور جسم کا معالج ہوں، پھر بھی اس نے مجھے چھوڑ دیا۔ معاف کیجئے گا، وہ مجھے لینے کے لیے آ گیا ہے، کہا تھا نا کہ وہ مجھے نہیں چھوڑ سکتا۔